جناب وقار احمد قادری صاحب اولڈہم یو کے، السلام علیکم. اہل سنت ڈوٹ نیٹ پر یاد فرمانے کا شکریہ. آپ نے پوچھا کہ میرے والد طاہر القادری صاحب کے ماننے والے، برائے کرم طاہر القادری سے متعلق مزید کچھ بتائیے. دیکھیں ہم اس پر سے اتنا کہہ دیں گے، ایک تو ہمارے پاس وقت کی کمی ہوتی ہے. آپ وقار الفتاوا جو ہے مولانا مفتی محمد وقار الدین صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ، جو بغیر تردد کے پاکستان کے بہت بڑے مفتی تھے، انہوں نے طاہر القادری صاحب کے بارے میں جو اپنی رائے دی ہے وہ آپ وقار الفتاوا میں وہ پوری تفصیلات پڑھ سکتے ہیں. لیکن اتنی بات ضرور ہے کہ علماء اہل سنت بعض آراء سے ان کی سخت اختلاف کرتے ہیں.